بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، صفائی نس ایمان ہے اور الحمدللہ میزان کو بر دیتا ہے، اور سبحان اللہ والحمدللہ زمین و آسمان کے درمیان ہر چیز کو بر دیتے ہیں، اور نماز نور ہے اور صدقہ دلیل یعنی رہنما ہے، صبر روشنی ہے، اور قرآن تیری حق میں یا تیری خلاف حجت میں ہے۔